کلاس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. تو میں نے آج یہ نجم بلینکٹ میں وزٹ کیا ہے. تو بھائی کے پاس کافی ساری ورائٹی موجود ہے, مناسب ریٹ بھی ہے. تو دیکھیں آپ جو کلیکشن ہے بھائی آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا. شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ بابر خان. بابر خان. آپ کا شاپ کا ایڈریس؟ نجم کمبل کے نام سے ہماری شاپ ہے, جدون ٹریڈرز, لیاقت روڈ پہ ہے, راجہ بازار, راول پنڈی میں. جی تو آپ کے پاس کیا کلیکشن ہے؟ ہمارے پاس آپ کو جی رضائی سیٹ, کمبل, ہر طرح کی ورائٹی مل جائے گی جو برائڈل سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. جی کیجول یوز کے لیے چاہیے ہوں گی تو وہ بھی ملیں گی آپ کو. آپ کیا دکھانا چاہیں گے فرسٹ آف آل؟ آپ اگر بلینکٹ میں دیکھنا چاہ رہے ہیں تو پہلے بلینکٹ دیکھ لیں. جو آج کل سیزن چل رہا ہے میں آپ کو کچھ یہ کھول کے دکھا رہا ہوں. یہ ہوتے ہیں کلر پرنٹڈ میں. یہ چائنا کے بلینکٹ ہوتے ہیں جی. اس وقت جو کچھ بھی بنا رہا ہے چائنا ہی بنا رہا ہے, لوگ اسپین کوریا کر کے بھی بیچتے ہیں اس کو. جی یہ امبوز میں ہوتا ہے. یہ 200x240 سینٹی میٹر ہوتا ہے, ڈبل بیڈ کے لیے ہوتا ہے. سنگل بیڈ کا بھی مختلف ہوتے ہیں اور ڈبل بیڈ میں بھی ہوتے ہیں. اور کلر مل جائیں گے جی؟ یہ 6 کلر ہوتے ہیں نا, اس میں کم از کم 20 سے زیادہ کوالٹیز ہوتی ہیں. اب یہ آپ نے دیکھا ہے, یہ 3500 میں ہوتا ہے. 3500 جی. اس کے بعد آپ کیا دکھا رہے ہیں؟ بلینکٹ میں مزید پھر ورائٹی ہے. اب یہ بالکل ہے برائڈل میں چلتا ہے, بالکل نئی چیز ہے, بہت اچھی ہے. میں آپ کو ابھی جو دکھا رہا ہوں یہ ہوتا ہے جی برائڈل کے لیے چلتا ہے, بالکل نئی چیز بنی ہے بلینکٹ میں. اس میں بھی بہت سارے کلرز آتے ہیں. یہ بھی امبوز ہے جی؟ یہ کلر پرنٹ ہوتا ہے, امبوز بھی ہوتا ہے. اور یہ چائنا امپورٹ ہے جی؟ سب کچھ چائنا بنا رہا ہوتا ہے. اس میں کلر بھی مل جائیں گے جی؟ سب کچھ ملیں گے. اس میں 6 کلر اس میں بھی ہوتے ہیں. اور یہ کیا پرائز ہے؟ یہ 5500 کا ہوتا ہے. اس کے بعد کیا دکھا رہے ہیں؟ اس کے بعد یہ بلینکٹ میں تو بہت ساری ورائٹیز ہے جی. اگر یہی دکھانا شروع کرے تو پورا دن لگ جائے گا. اب اس کے بعد رضائی سیٹ کی ورائٹیز ہوتی ہیں برائڈل کے لیے, جو شادی بیاہ میں اچھی چیزیں چلتی ہیں. تو کوئی برائڈل دکھانا چاہتے ہیں؟ رضائی جی بالکل, کیوں نہیں دکھانا چاہوں گا جی. بھائی یہ اس کی کیا بتا رہے ہیں؟ یہ برائڈل سیٹ ہوتا ہے جی, یہ ملے گا 13500 میں. رضائی یہ پورا سیٹ ہوتا ہے جی, رضائی, بیڈ شیٹ, تکیے, سرانے, ایوری تھنگ ہوتی ہے. اس کی لمبائی چوڑائی تو بیڈ کے حساب سے ہوتی ہے جی, 6x6.5 بیڈ کے مطابق یہ ایکسٹرا لارج ہوتا ہے, کنگ سائز میں بنی ہوتی ہے. اور یہ کتنے پیس ہیں؟ یہ 9 کا سیٹ ہوتا ہے. اس کے ساتھ اور کیا ہے؟ ایک بیڈ شیٹ ہوتی ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو مزید دکھانا چاہوں گا, یہ دو اس کے ہوتے ہیں جی, پلو کورز ہوتے ہیں, ہارڈ کشن ہوتا ہے, سمال کشن ہوتے ہیں, اس میں نیک رول ہوتے ہیں. اس کی پرائز کیا بتا رہے تھے؟ یہ 13500 کا جی. اس میں مزید کلر بھی مل جائیں گے جی؟ اس میں بھی بہت سارے کلرز ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں گے نا, مختلف ورائٹیز کے سیمپل لگے ہوئے ہیں یہاں پہ سارے, ایک ایک کلر ڈسپلے میں ہوتا ہے. باقی 6 سے 8 کلر ہوتے ہیں اس میں. اور اس سے ایک اور کوئی ورائٹی؟ مزید تو برائڈل میں بہت ساری ورائٹیز اسٹارٹ ہوتی ہیں. اگر اس پہ آپ کلوز کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ساری ابھی اوپر دیکھیں, یہ ایکسپورٹ ہوتی ہیں, یہ بڑی اچھی چیز میں بنی ہوئی ہیں. ایکسپورٹ ہیں جی, ایکسپورٹ کوالٹی کی ہوتی ہیں یہ. اس کے علاوہ ہمارے پاس بلینکٹ سیٹس وغیرہ میں ہوتا ہے, جس میں بلینکٹ ہوتا ہے, بیڈ شیٹ ہوتی ہے, پھر دو سرانے کے کور ہوتے ہیں. اس میں بھی بہت سارا ہوتا ہے. بھائی آپ اپنا ایک دفعہ دوبارہ اپنا ایڈریس بتا دیں تاکہ اگر ہمارا. یہ نجم کمبل کے نام سے جی, نجم پلازا, لیاقت روڈ, راول پنڈی پہ, جدون ٹریڈرز کے نام سے ہم کام کر رہے ہیں جی. شکریہ.